الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نام و نسب نام محمد والد کا نام عیسیٰ کنیت ابو عیسیٰ ولادت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سن ہجری 209 میں مقام ترمذ میں پیدا ہوئے علمی سفر امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے جب شعور کی آنکھیں کھولی تو انہیں علم حدیث کی تحصیل کا شوق دامنگیر ہو گیا چنانچہ انہوں نے اس کے حصول کے لیے مختلف حصوں علاقوں اور ملکوں کا سفر کیا شیوخ آپ کے شیوخ میں یعنی اساتذہ میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ ہیں آپ نے حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے سب سے زیادہ استفادہ کیا ہے علامہ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تفقہ فی الحدیث بالبخاری امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے تفقہ فی الحدیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے حاصل کیا آپ کا شمار امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے مایہ ناز تلامذہ میں سے ہوتا ہے حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے موسیٰ ابن علق رحمۃ اللہ علیہ کا یہ قول نقل کیا ہے مات البخاری رحمہ اللہ فلم یخلف بخراسان مثل ابی عیسیٰ فی العلم والحفظ والورع والزہد ترجمہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس دار فانی سے رخصت ہوئے تو ابو عیسیٰ جیسا عالم اور حافظ اور پرہیزگار اور زاہد نہیں چھوڑا خود حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے لائق شاگرد پر ناز تھا انہوں نے ان کے کمال علم کی ان الفاظ میں سند عطا فرمائی تھی من تفعت بک اکثر ممن تفعت بی میں نے تم سے زیادہ نفع حاصل کیا جتنا کہ تم نے مجھ سے حاصل کیا حضرت علامہ محمد انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ذہین شاگرد جب استاد سے سوال کرتا ہے تو اس کی نگاہ دیگر علوم کی طرف جاتی ہے جس کی وجہ سے ان سے منتفع ہوتا ہے حافظہ اللہ سبحانہ و تعالی جب کسی سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہے تو اس کے اسباب بھی پیدا کر دیتا ہے آپ کو جس طرح اکابر محدثین سے استفادے کا موقع ملا ویسے ہی اللہ سبحانہ و تعالی نے قوت حافظہ بھی عطا کی تھی ابو سعید ادریسی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابو عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کی قوت حفظ بھی مثالاً بیان کی جاتی ہے زہد و تقوی زہد و تقوی اس درجے کا حاصل تھا کہ اس سے زیادہ کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا اور خوف الہی سے بکثرت گریہ و زاری کیا کرتے تھے یہاں تک کہ آنکھوں کی بینائی جاتی رہی تصانیف امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے بکثرت تصانیف کی ہیں آپ کو فقہ اور تفسیر پر بھی کافی دستگاہ حاصل تھی سب سے زیادہ مشہور آپ کی تصنیف ترمذی شریف ہے جو مدارس کے نصاب میں شامل ہے اس کے علاوہ بھی کتابیں ہیں مثلا العلل المفرد التاریخ الزہد الشمائل وفات
آپ کا انتقال سن 279 میں ہوا۔ رحمہ اللہ تعالی، محدثین اعظام اور ان کے علمی کارنامے، صفحہ 183۔ حضرت ابو سعید احمد بن عیسیٰ الخزاز رحمت اللہ علیہ، نام و نسب، نام احمد، والد کا نام عیسیٰ، کنیت ابو سعید ہے۔ آپ اہل بغداد میں سے تھے۔ ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ کی صحبت میں رہے۔ علم فنا و بقا میں سب سے پہلے آپ نے ہی کلام فرمایا ہے۔ آپ اپنے زمانے کے صوفیوں کے شیخ اور تمام علوم میں قوم کے امام اور پیشوا تھے، اور اس وقت حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے سوا سب سے عمدہ اور فصیح کلام کرنے والے تھے۔ فائدہ: معلوم ہوا کہ عمدہ فصیح کلام میں معافی ضمیر کو ادا کرنا عیب نہیں بلکہ کمال ہے، اس لیے کہ اس سے قارئین کو کلام کے پڑھنے و سننے کی طرف مزید توجہ و رغبت ہو جاتی ہے۔ مرتب ارشادات فرماتے تھے: جس کا باطن اس کے حسن ظاہر کے خلاف ہو تو وہ شخص باطل و بیکار ہے۔ فائدہ: اس لیے ہر شخص کے لیے لازم ہے کہ ان دونوں میں یکسانیت پیدا کرے۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں ہی کے خیر ہونے کی دعا فرمائی ہے: اللہم اجعل سریرتی خیرا من علانیتی واجعل علانیتی صالحا۔ ترجمہ: اے اللہ، میرے باطن کو میرے ظاہر سے اچھا بنا دے اور میرے ظاہر کو صالح بنا دے۔ آمین۔ مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم نے یہ تحریر کیا ہے۔ فرماتے تھے کہ توبہ کے شروع میں سب سے پہلے انسان کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے، پھر وہ مقام رجا کی طرف منتقل ہوتا ہے، پھر مقام صالحین کی طرف، پھر مقام مریدین کی طرف، پھر مقام مطیعین کی طرف، پھر اس کے بعد مقام محبین کی طرف، پھر مقام مشتاقین کی طرف، اس کے بعد مقام اولیاء کی طرف، پھر اس کے بعد مقام مقربین تک اس کی رسائی ہوتی ہے۔ سیر عالم النبلاء، صفحہ 419، جلد 13۔ شیطانی جال: علامہ قشیری رحمۃ اللہ علیہ نے رسالہ قشیریہ میں نقل کیا ہے کہ ابو العباس السیاد ابو سعید خزار رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے شیطان کو خواب میں دیکھا کہ مجھ سے دور ایک کنارے سے گزر رہا ہے۔ میں نے اس سے کہا: ارے ادھر آ، کیا بات ہے، دور ہو کر گزر رہا ہے۔ شیطان نے جواب دیا: میں تم لوگوں کا کیا کروں گا، جس چیز کے ساتھ لوگوں کو دھوکہ دیتا ہوں اسے تم لوگوں نے اپنے سے دور کر رکھا ہے۔ میں نے پوچھا کہ وہ کون سی چیز ہے، جواب دیا: دنیا۔ پھر کہا: ہاں، البتہ ایک لطیف بات تم لوگوں کے اندر میرے حق میں پائی جاتی ہے۔ میں نے پوچھا: وہ کون سی ہے؟ کہا: نو عمروں کی صحبت۔ فائدہ: اس سے معلوم ہوا کہ نو عمر لڑکوں کی صحبت سے بے حد اجتناب کرنا چاہیے۔ مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ، آپ فرماتے تھے کہ میں کافی دنوں تک صوفیہ کی صحبت میں رہا، مگر اس عرصے میں میرے اور ان کے درمیان کبھی اختلاف پیدا نہیں ہوا۔ پوچھا: وہ کیسے؟ جواب دیا: اس لیے کہ میں ان کے ساتھ رہتا مگر اپنے نفس کی مخالفت کرتا رہتا۔ تصوف کا انسائیکلوپیڈیا، صفحہ 99۔ فرماتے تھے کہ میں ایک مرتبہ ایک شخص سے ملا جو بظاہر مجنون معلوم ہوتا تھا، تو میں نے اس سے کہا کہ اے مجنون، تو اس نے میری طرف توجہ کی اور کہا کہ جانتے بھی ہو کہ مجنون کیسے ہوتے، کسے کہتے ہیں؟ تو میں نے کہا: نہیں۔ تو اس نے کہا کہ در حقیقت مجنون وہ ہے جو کوئی قدم ایسا رکھے جس میں اپنے رب کا ذکر نہ کرے۔ فرماتے تھے کہ آدمی اس وقت تک فضل و شرف سے مشرف نہیں ہوتا جب تک کہ اذکار اس کی غذا نہ ہو جائے اور خاک اس کا فرش و بستر نہ ہو جائے۔
آپ سے دریافت کیا گیا کہ آخر یہ کیا بات ہے کہ فقراء بھی آپس میں بغض و عداوت رکھتے ہیں، حالانکہ ان کے نزدیک جاہ و ریاست کی کوئی وقعت نہیں ہوتی، کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان یہ چیز غیرت کی وجہ سے مقدر فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر ایک دوسرے سے سکون و تسلی حاصل نہ کرے، مگر جب ان کو کمال سلوک نصیب ہو جاتا ہے تو ان کا یہ بغض ختم ہو جاتا ہے. اس لیے کامل شخص اپنے غضب کو مخلوق میں سے کسی کے دروازے مخلوق میں سے کسی پر جاری کرنے کو جائز نہیں سمجھتا. طبقات صفحہ 79. فائدہ: سبحان اللہ، کیسی معرفت کی بات فرمائی جو عین ثواب و حق ہے. اور یہ اشکال تو عموماً ہوتا ہے کہ درویشوں اور فقیروں میں ایک دوسرے سے کیوں بغض و عداوت کا صدور ہوتا ہے، مگر اس کا جواب شیخ نے اپنے الہامی ارشاد سے دیا. جزاہم اللہ. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. وفات: آپ کی وفات سن ہجری 279 میں ہوئی. رحمہ اللہ تعالی. طبقات: مگر سیر اعلام النبلہ میں سن ہجری 286 یا 277 تحریر فرمایا گیا ہے. اللہ تعالی ان احوال رفیہ، تعلیمات عالیہ، اخلاق عظیمہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالی اس کہنے سننے کو قبول فرما لے. اللہ تعالی کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین دین کے کارناموں، سوانح حیات، زندگیاں، تعلیمات و ارشادات اور اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.